सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नाअहली खत्म कर दी। सियासतदानों पर ताहयात नाअहली की लटकती तलवार हटा दी गई। आर्टिकल 62(1)F के तहत नाअहली अब 5 साल होगी। सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नाअहली केस का फैसला सुना दिया। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने फैसला सुनाते हुए आर्टिकल 62(1)F के तहत ताहयात नाअहली का लदम करार दे दी। आर्टिकल 62(1)F को आइन से अलग करके अकेला नहीं पढ़ा जा सकता। चीफ जस्टिस की सरबराही में 7 रुकनी बेंच ने 6-1 से फैसला सुना दिया। जस्टिस याहिया आफरीदी की जानिब से फैसले से इख्तलाफ। सुप्रीम कोर्ट ने समीउल्लाह बलोच केस का फैसला ओवररूल कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नाअहली का फैसला 5 जनवरी को महफूज किया था। पार्लियामेंट से मंजूर कानून के मुताबिक नाअहली अब 5 साल होगी। नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन इंतखाबात लड़ने के लिए अहल हो गए। चीफ जस्टिस ने कहा है 8 फरवरी को इलेक्शन पत्थर पर लकीर है। चाहे अक़वाम मुत्तहिदा से करारदाद ले आए, इलेक्शन 8 फरवरी को ही होंगे। 3-4 सेनेटर्स उठकर कह दें कि इलेक्शन नहीं होंगे तो उनकी बात में वजन है या चीफ जस्टिस की बात में वजन है? चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो कहते हैं आज जो हो रहा है वो माजी से बुरा नहीं। बानी पीटीआई ने जो सियासत शुरू की अब वो भुगत रहे हैं। उनका मौक़िफ़ था सब चोरों को चौक पर फांसी दे दो, 200 बंदों को मरवा दें तो निजाम ठीक हो जाएगा। उन्हें अपने मौक़िफ़ में तब्दीली लाना होगी। बिलावल भुट्टो की लतीफ़ खोसा से सुप्रीम कोर्ट के गेट पर मुलाकात। बिलावल ने सलाम किया और दोनों ने बगलगीर भी हुई। इलेक्शन कमीशन बताए हमें लेवल प्लेइंग फील्ड कहां दी है। पहले बल्ला छीना गया, अब इंतखाबात लड़ने की राह में रुकावटें पैदा की जा रही हैं। मुखालफीन सुन लें, हम मैदान खाली नहीं छोड़ेंगे। जरूरत पड़ी तो अंडर 19 की टीम मुकाबले के लिए उतारेंगे। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर की मीडिया से गुफ्तगू। कहा चाहे जितनी धांधली कर लें, इंटरनेट बंद कर लें, आवाम का समंदर नहीं रोक सकते। लतीफ खोसा ने कहा यकीन है बल्ले का निशान मिलकर रहेगा। ये कैसी लेवल प्लेइंग फील्ड है? पीटीआई को कॉर्नर मीटिंग की भी इजाजत नहीं। दफा 144 सिर्फ पीटीआई के लिए लगी। हमारे अलावा सबको जलसों की इजाजत है। शाह महमूद कुरैशी को जिस तरह उठाया गया, दुनिया में बदनामी हुई। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने इस्तीफा दे दिया। सुना है कुछ और भी आ रहे हैं। क्या पीटीआई चाहती है सारे कागजात मंजूर हो जाएं? हम आरोज को ये नहीं कह सकते कि किसी के कागजात मुस्तरद ना करें। चीफ जस्टिस के लेवल प्लेइंग फील्ड केस में रिमार्क्स। पीटीआई को इलेक्शन कमीशन की रिपोर्ट पर जवाब जमा कराने का हुक्म। चीफ जस्टिस ने कहा खोसा साहब आप यहां खड़े होकर रिपोर्ट मुस्तरद नहीं कर सकते। तकरीर नहीं, सिर्फ ये बताएं इस रिपोर्ट में क्या गलत है। लतीफ खोसा ने कहा हमारे किसी फ्रंटलाइन उम्मीदवार के कागजात मंजूर नहीं हुए, हमें अभी तक जलसा करने की इजाजत नहीं मिल रही। जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने वकील इलेक्शन कमीशन से पूछा टीवी पर देखा है कागजात नामजदगी छीने गए, आपको नजर नहीं आया? अदालत ने मजीद समाअत 15 जनवरी तक मुलतवी कर दी। सुप्रीम कोर्ट का बल्ले के निशान के केस को 10 जनवरी को मुकर्रर करने का हुक्म। नौ मई को तोड़फोड़, लूटमार और जलाओ घेराव की मजीद वीडियो सामने आ गईं। आर्म्ड फोर्सेज इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी रावलपिंडी में शरपसंद अनासिर दाखिल हुए, तोड़फोड़ की, आग लगाई, कीमती सामान लूट लिया। आग लगाने से अस्पताल के अंदर धुआं फैल गया। शरपसंदों ने इस दौरान मोटरसाइकिलों और अस्पताल के अहाते में खड़ी गाड़ियों को भी जलाया। शरपसंदों ने आर्मी वेलफेयर ट्रस्ट रावलपिंडी की बिल्डिंग को भी आग लगाई। जुल्फकार भुट्टो की फांसी के फैसले पर अमल हो गया। सदारती रेफरेंस पर हम सिर्फ राय दे सकते हैं। चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा क्या बुनियादी तौर पर इस रेफरेंस की बुनियाद साबिक जज नसीम हसन शाह का इंटरव्यू है? जस्टिस मंसूर अली शाह ने पूछा क्या अदालत एक इंटरव्यू की बुनियाद पर इंक्वायरी करे? आज असर 9 जायजा लिया तो कल कोई सदर किसी भी केस पर रेफरेंस भेजेगा। ये असूल तय हो गया तो फैसलों की आईनी हैसियत क्या रहेगी? चीफ जस्टिस ने कहा कल सेशन जज सुप्रीम कोर्ट के जुल्फकार भुट्टो केस के फैसले के तहत ट्रायल कर दे, फिर क्या होगा? जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने कहा तारीख दुरुस्त करने की जरूरत है क्योंकि स्याह दाग को किसी एक फैमिली पर नहीं कुछ इदारों पर भी है। अदालती मुआविन मखदूम अली खान का कहना था मखसूस बेंच ने जुल्फकार भुट्टो केस का जल्दबाजी में फैसला दिया जिससे इंसाफ का कत्ल हुआ।
رضا ربانی کے اعتراض پر خواجہ حارث نے خود کو بطور عدالتی معاون مقدمے سے الگ کر لیا. سماعت فروری کے تیسرے ہفتے تک ملتوی. عدالت کلنک دھونے کے لیے نہیں ہے. اگر ذوالفقار علی بھٹو شہید ہے تو پھر میرے والد کیا ہیں؟ احمد رضا قصوری کہتے ہیں 40 سال پرانا کیس ری اوپن ہو سکتا ہے تو باقی کیس کیوں نہیں؟ اگر وہ کیس بھی ری اوپن ہوتے ہیں تو ایک تماشا بن جائے گا. یا پھر قانون بنا دیں جس کو بھی سزائے موت ہو اسے شہید ڈکلیئر کر دیا جائے. آرمی چیف کا بحرین کا 2 روزہ سرکاری دورہ. فرمانروا شاہ حماد بن عیسیٰ الخلیفہ سے ملاقات. جنرل سید عاصم منیر کی بحرین کے ولی عہد اور عسکری قیادت سے بھی ملاقاتیں. ISPR کا کہنا ہے ملاقاتوں میں باہمی دلچسپی، فوجی اور سیکیورٹی تعاون پر تبادلہ خیال کیا گیا. بحرینی قیادت کی انسداد دہشت گردی کے لیے پاکستان کی کامیابیوں کی تعریف. آرمی چیف نے بحرین نیشنل گارڈز کے 27ویں یوم تاسیس کی تقریب میں بھی شرکت کی. پرویز الہی اور اہلیہ قیصرہ الہی کے NA 59 اور PP 23 سے کاغذات نامزدگی مسترد. الیکشن ٹرائیبیونل نے الیکشن لڑنے کی اجازت نہ دی. فہمیدہ مرزا اور ذوالفقار مرزا کی اپیلیں مسترد. الیکشن نہیں لڑ سکیں گے. PTI کی علی امین گنڈا پور کی اپیلیں منظور. 3 حلقوں سے الیکشن لڑ سکیں گے. ٹرائیبیونل نے سردار اختر مینگل کو بھی 3 حلقوں سے انتخاب لڑنے کی اجازت دے دی. نون کے صدر شہباز شریف NA 242 کراچی سے بھی الیکشن لڑیں گے. ٹرائیبیونل نے اعتراض مسترد کر دیا. PTI رہنما شہریار آفریدی اور شاندانہ گلزار کی اپیلیں کل سماعت کے لیے مقرر. کاغذات مسترد ہونے کے خلاف مراد سعید کی اپیل کل تک ملتوی. مراد سعید کو خود پیش ہونے کی ہدایت. پارٹی ٹکٹ کی تقسیم میرٹ پر کی جائے. PTI خیبر پختونخوا کے کارکنوں کا مطالبہ. کہتے ہیں ہم بانی PTI کے نظریے کے ساتھ ہیں. جنہوں نے پارٹی کے لیے قربانی دی انہیں بھی ٹکٹ دیا جائے. کمپرومائز لوگوں کو ٹکٹ دیا گیا تو پارٹی کو بہت نقصان ہوگا. DIG فخر سلطان وصال نے فیض آباد دھرنا کمیشن میں اپنا بیان قلم بند کروا دیا. فخر سلطان فیض آباد دھرنے کے وقت RPO راولپنڈی تھے. سابق وزیر دفاع خواجہ آصف طبیعت کی خرابی کے باعث آج کمیشن کے سامنے پیش ہونے سے معذرت. کمیشن نے اس وقت کے چیف کمشنر اسلام آباد کو بھی نوٹس جاری کر دیا. جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کی سپریم جوڈیشل کونسل کے خلاف سپریم کورٹ میں آئینی درخواستوں کی سماعت. وکیل مخدوم علی خان نے بینچ پر اعتراض واپس لے لیا. کہا مفروضوں کی بنیاد پر کونسل نے شوکاز نوٹس کیا. غیر قانونی طریقے سے کارروائی شروع کی. آرٹیکل 209 کا مقصد جج کو تحفظ دینا ہے. یہ کیس افتخار چودھری اور قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس سے مختلف ہے. اس کیس میں شکایت کنندہ کا ریفرنس بھیجنے کا کوئی قانونی حق نہیں بنتا. جسٹس جمال مندوخیل نے ریمارکس دیے ججز کے خلاف آج بھی منظم مہم سازی ہو رہی ہے. ججز کا میڈیا سیل نہیں ہوتا کہ جواب دے سکیں. ایک جج کی بیٹی کے بارے میں تنقید کی گئی. اب کون بتائے جج کی بیٹی ہی نہیں. سماعت کل تک ملتوی. پشاور جوڈیشل کمپلیکس میں وکیل کے روپ میں حملہ آور. فائرنگ سے CTD اہلکار جاں بحق. پولیس اہلکار سمیت 3 افراد زخمی. پولیس کے مطابق واقعہ ذاتی دشمنی کا نتیجہ ہے. ملزم کو گرفتار کر کے واردات میں استعمال ہونے والا پستول برآمد کر لیا. باجوڑ کی تحصیل محمود میں پولیس کی گاڑی کے قریب دھماکہ. 5 پولیس اہلکار شہید، 22 زخمی. پولیس کے مطابق اہلکار انسداد پولیو مہم کے لیے ڈیوٹی پر جا رہے تھے. مولانا فضل الرحمان کا دورہ افغانستان. افغان وزیر اعظم ملا محمد حسن اخن سے ملاقات. سربراہ JUI نے کہا دورے کا مقصد غلط فہمیوں کو دور کرنا ہے. خیر سگالی کا پیغام لائے ہیں. دونوں ملکوں کو سیاسی تعلقات اور معیشت میں تعاون کی راہیں تلاش کرنی ہیں. امید کرتے ہیں اس سفر کے مثبت نتائج برآمد ہوں گے. لکی مروت کے علاقے حسین خیل کے قریب 10 مزدوروں کو اغوا کر لیا گیا. پولیس کے مطابق تمام مغوی سڑک تعمیر کرنے والی کمپنی کے ملازم ہیں. بروقت انتخابات نہ ہوئے تو افراتفری پھیلے گی.
الیکشن کے التواء سے ملک مزید بحرانوں سے دوچار ہوگا۔ سراج الحق کہتے ہیں عوام کرپشن فری پاکستان دیکھنا چاہتے ہیں تو راستہ جماعت اسلامی ہے۔ پاکستان میں سالانہ 5,000 ارب روپے کی کرپشن ہوتی ہے، اس کا کون ذمہ دار ہے؟ ملک مقروض بنانے والی پارٹیاں دوبارہ اقتدار میں آنا چاہتی ہیں۔ سینیٹر مشتاق نے مالاکنڈ میں جلسے سے خطاب میں کہا، یہ الیکشن نہیں جہاد ہے۔ بجلی اور گیس بل بھتے کی پرچیاں ہیں، ہم ناانصافی اور اقربا پروری کے خاتمے کے لیے الیکشن لڑ رہی ہیں۔ سانگھر میں پی پی رہنما علی حسن کی دھمکی آمیز تقریر، الیکشن کمیشن نے نوٹس لے لیا۔ جوائنٹ الیکشن کمشنر سندھ اصغر سیال کی ضلعی مانیٹرنگ ٹیم کو کارروائی کی ہدایت۔ پی ایس 41 سانگھر سے پی پی امیدوار نے ووٹرز کو کھلے عام دھمکی دی تھی۔ تقریر میں کہا تھا، جس نے ووٹ نہ دیا اس کا حشر دنیا دیکھے گی۔ غزہ میں اسرائیلی فوج کی دہشت گردی جاری، 24 گھنٹے میں مزید 113 فلسطینی شہید، شہداء کی مجموعی تعداد 22,835 ہو گئی۔ حزب اللہ کا لبنان کی سرحد کے قریب اسرائیلی فوج کے اڈے پر بڑا حملہ، ماؤنٹ میرون بیس کو کھنڈر میں بدل دیا۔ حزب اللہ کے ٹینک شکن میزائلوں اور راکٹوں نے فوجی اڈے کا ریڈار سسٹم بھی تباہ کر دیا۔ متعدد اسرائیلی فوجیوں کی ہلاکت کی اطلاع۔ اور مسلمان نیوز اینکر مہدی حسن نے لائیو شو کے دوران چینل کو خیر بات کہہ دیا۔ امریکی ٹی وی نے مبینہ طور پر دی مہدی حسن شو کو معطل کر دیا تھا۔ مہدی حسن کی سوشل میڈیا پوسٹ میں فلسطینیوں سے ہمدردی کا اظہار، کہا صحافیوں کے بغیر جنگ کی ہولناکی دنیا کو بتانے والا کوئی نہ ہوگا۔ برطانوی ٹی وی شو ہوسٹ کی فلسطینی رہنما سے بدتمیزی، خاتون اینکر کی ویڈیو سوشل میڈیا پر تنقید کی زد میں، الجزیرہ کی مینیجنگ ڈائریکٹر نے برطانوی ہوسٹ کے رویے کو صحافت کی خودکشی قرار دیا۔